يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك کلمہ طیب پڑھانا مکرے شیطان سے بچانا اور پھر سینے لگانا یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك رحمتك تاج مالي الله دو جهان کے راج والے رحمتوں کے تاج والے دو جهان کے راج والے عرش کی معراج والے آسیوں کی لاج والے یا حبیبی یا رسول تیری جب کے دید ہوگی جب میری عید ہوگی میرے خواب میں مانا مدنی مدینے والے یہ میری جزی پہ لاکھوں تیری سادگی پہ لاکھوں ہو سلام آجزانا مدنی مدینے والے یہ میری طبیب جلد آنا مدنی مدینے ہاں میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچ لے انہیں نیک تو بنانا مدنی مدینے والے میرے وسیلہ رہے شاد سب قبیلہ میرے داتا وسیلہ ہاں میرے خواجہ کا وسیلہ میرے پیر کا وسیلہ میرے باپا کا وسیلہ رہے شاد سب قبیلہ ہمیں خلد میں بسانا مدنی مدینے والے آقا تیرے در کی حاضری کو جو تڑپ رہے ہیں ان کو شاہ جلد پھر بنانا مدنی مدینے والے یا حبیبی یا رسول یا مصطفیٰ خیر الورا ہو سرور ہر دو سرا ہو اپنے اچھوں کا تصدق ہم بندوں کو بھی نبھا
وہی بے شرم و بد ہے, بد ہے تو آپ کے ہیں, بلے ہیں تو آپ کے, آقا ٹکڑوں سے ہیں یہی کے پلے, اب رخ کدھر کریں ہم وہی بے شرم و بد ہے.